HEC की नई पॉलिसी ज़ेरे गौर है, जिसमें बैरून मुल्क भेजे गए PhD स्कॉलर्स के लिए नरमियां भी हैं और सख्तियां भी हैं। लेकिन सवाल यह है कि क्या ये पॉलिसी रिफॉर्म वाकई ही मेरिट और कारकर्दगी को बेहतर बनाएगा या एक नया कन्फ्यूजन पैदा करेगा? इस बारे में बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है नुमाइंदा खसूसी रियाजुल हक ने। रियाज, पहले तो ये बताइए, क्या ये रिफॉर्म्स जो होने जा रही हैं, ये जो पॉलिसी में रिफॉर्म्स हो रही हैं, क्या वाकई ही ये बेहतरी लाएंगी या फिर मजीद कन्फ्यूजन पैदा हो जाएगी? जी बहुत शुक्रिया फरजाना। बिल्कुल, अब मसला ये है कि तकरीबन डेढ़ दो महीने पहले हमें इस की तफसीलात जो हैं वो हमारे सामने आई कि जब पब्लिक अकाउंट्स कमेटी में ऑडिट एतराज़ात थे HEC के और उस पर ऑडिटर जनरल वगैरह सब मौजूद थे, तो बहस हो रही थी कि जनाब ये जो HEC के स्कॉलर जो बाहर जाते हैं और फिर एब्सकॉन्ड कर जाते हैं या जो एब्सकॉन्डर्स हैं ये जो मफरूर हो जाते हैं उन मुल्कों में चले जाते हैं, तो सलीम मांडवी वाला ने कहा कि जनाब ये लोग जो है वो बहुत से लोग ऐसे हैं जो फेल हो जाते हैं, तो फिर उन लोगों पे आपने जुर्माने रखे हुए हैं और फिर आपने ये शराइत रखी हुई है कि जी पाकिस्तान आना है तो 5 साल रहना है। तो ये सारी चीज़ें इसका थोड़ा सा देख लें तो एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर जो नए हैं ज़ियाउल हक साहब, उन्होंने जो है वो कमेटी को बताया कि जी बिल्कुल हम इस सारे मामले को देख रहे हैं और ये जो एफिडेविट होता है, जो आपसे हल्फनामा या अहदनामा लिया जाता है स्टाम्प पेपर पे, जिसमें कहा जाता है कि जी आप हुकूमत पाकिस्तान के खर्च पर जो है ये जा रहे हैं 5 साल करने, MPhil PhD या मास्टर्स जो करने जा रहे हैं, आप वापस आएंगे और पाकिस्तान में इतने साल सर्व करेंगे और ये सारी जायदादें हैं मेरी जो है वो ले ली जाएंगी, हक़ सरकार जब्त हो जाएंगी अगर मैं जो है वो इस अहद की पासदारी नहीं करता जिस पे जो है इस कागज पे लिखा गया और जिसमें मेरे दस्तखत हैं, मेरे ID कार्ड और चीज़ें मौजूद हैं। तो ये वो चीज़ है जो एक अरसे तक, ये सिर्फ एक कमेटी नहीं है बल्कि इससे पहले कई कमेटीज में कई सालों से डिस्कस होता रहा कि जी लोग बाहर चले जाते हैं, क्या किया जाए, उनका पासपोर्ट जब्त किया जाए, उनके ID कार्ड ब्लॉक किए जाएं और ये सारी चीज़ें आती रही मुख्तलिफ वक्तों में। खुर्शीद शाह के ज़माने में पिछली गवर्नमेंट जो थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से पहले की गवर्नमेंट, उसमें जब अपोजिशन लीडर थे और वो PSC के चेयरमैन भी थे, इस तरह के मामलात उस ज़माने में भी आते रहे, हर हवाले से हर ज़माने में इस पर डिस्कशन होती रही। तो बहरहाल मुख्तलिफ आरा आती रही मुख्तलिफ लोगों की तरफ से। कुछ ने कहा कि जनाब रियासत पाकिस्तान का ये पैसा है, इसका तहफ़्फ़ुज़ होना चाहिए, ऐसा तो नहीं हो सकता कि 5 साल एक बंदे ने करोड़ों रुपए लेके जनाब वहाँ पे जो है वो PhD करता है, वो फेल हो जाता है, वापस आता है, उसके कोई पूछने वाला नहीं है। तो इसका कुछ तरीकाकार होना चाहिए। कुछ लोग वहीं पे स्लिप हो जाते हैं और कहते हैं जनाब हमें नौकरी मिल गई है, या हमारे बच्चे का मसला हो गया था, या हमारे वहाँ पे अहलिया का कोई मसला हो गया, ये कुछ और तरह की एक्सक्यूजेज निकाल लेते हैं। तो ये वो तमाम चीज़ें हैं, उसके लिए जो है वक्तन फ़ौक़्त। अब इस पे जो है वो ज़ाहिर है, जैसे मैंने कहा कि ज़ियाउल हक साहब ने इस पे बगैर तौर पे एक हिंट किया और हमने फिर परसू करना शुरू किया। तब से तकरीबन 1 महीना पहले से हमने इस स्टोरी को करना था। मैंने अपनी जो हमारी जो प्रोड्यूसर हैं उनको ये पिच किया था, लेकिन उसके बाद मैंने उसको रोक लिया था कि मजीद इस पर हमें चीज़ें मिल जाए, क्योंकि छोटी चीज़ नहीं, ये बहुत बड़ी चीज़ है कि एक पॉलिसी में चेंज लाया जा रहा है कि वो जो हम एक कुछ चीज़ें जो आ रही हैं हमारे तक पिछले कुछ हफ्तों में जो हमें मालूमात मिली, जो कुछ बड़ों से हमारी बात हुई जो इस मामले को देख रहे हैं, क्योंकि हमारी मालूमात के मुताबिक ये कहा जा रहा है कि PhD स्कॉलर्स को फेल होने पर जुर्माना नहीं होगा, तो मतलब क्या इससे अकाउंटेबिलिटी सिस्टम कमज़ोर नहीं हो जाएगा? देखें एक मसला तो था। सलीम मांडवी वाला ने जो है वो इस चीज़ की तरफ इशारा किया था कि फ़र्ज़ करें मतलब पूरी दुनिया में होता है कि इम्तिहानात में लोग अपेयर होते हैं, लोग PhD और मास्टर्स और BS वगैरह में एडमिशन लेते हैं और ज़ाहिर है यूनिवर्सिटी में कोई दाखिला फ़ेल होने के लिए नहीं रहता, बेशक आपकी फ़ी कोई भी दे रहा हो, लेकिन एक प्रोसेस के थ्रू आप जाते हैं। तो जो PhD की शरह है उस में जो नाकाम होने की शरह है, मैंने जो है वो पाकिस्तान में पूरी दुनिया में जो है वो PhD में फेल होने की जो शरह है वो 50% है। ग्लोबली अगर एवरेज को देखा जाए पाकिस्तान में 5% है, पाकिस्तानियों की जो है वो 5%। तो ये बहुत बड़ा उस तरह का अगर कम्युनिटी के तौर पे देखा जाए तो दुनिया में 50% फेल होने की शरह है, तो मतलब ये बताकर जो HEC है वो अपनी परफॉर्मेंस कैसे जस्टिफाई कर सकती है? नहीं देखें, HEC की परफॉर्मेंस यहाँ पे थोड़ा सा हमें चीज़ को समझना होगा कि अगर हम मुल्क से बाहर स्कॉलर्स को भिजवा रहे हैं और एक स्क्रूटनी होती है, एक पैनल उनको इंटरव्यू करता है और वो एक टेस्ट होता है इनिशियली, फिर एक इंटरव्यू होता है और उसके बाद उस सारे प्रोसेस से निकल के फिर वो बाकायदा तौर पर उस मुल्क की यूनिवर्सिटीज़ जो है वो उनके सारे डॉक्यूमेंट्स और चीज़ों को देखती हैं। उसके बाद उनको अलाउ किया जाता है, वहाँ के प्रोफेसर जो हैं वो उनको जो है वो एक इनिशियल जो प्रोसेस होता है उसके बाद आप जो है वहाँ चले
جاتے ہیں. لیکن اس کے بعد سینکڑوں وجوہات ہو سکتی ہیں. آپ کی نالائقی بھی ہو سکتی ہے, آپ کے فیملی کے ایشوز ہو سکتے ہیں, کیونکہ ظاہر ایک سینئر اسکالرز ہوتے ہیں تو موسٹلی اس ایج میں آپ کے ساتھ فیملی اور بچے بھی ہوتے ہیں, تو وہ ایک چیلنج ہو سکتا ہے. تو کچھ بھی وجوہات ہو سکتی ہیں. تو ضروری نہیں ہے کہ 100% آپ یقینی ہے کہ آپ نے وہ جو ہے وہ ڈگری مکمل کرنی ہے. کسی وجہ سے میں یہ نہیں کہہ رہا کہ جو ہے وہ جان بوجھ کے ایچ ای سی ایسے اسکالرز بھیجتا ہوگا, یقیناً ایسا نہیں ہے. ایچ ای سی کی پوری کوشش ہوتی ہوگی کہ ان میں ایسے اسکالرز جائیں جو ملک کا نام روشن کریں. یہ ایمبیسڈرز ہوتے ہیں, یہ کوئی ایسا عام اسکالر نہیں ہے جو اپنی جیب سے پیسہ خرچ کرے, تو انڈیویجول کے طور پہ اس کو ٹریٹ کیا جاتا ہے. ایک ہیڈ آف جو ہے وہ پاکستان کے ہیڈ سے جو ہے وہ پیسے جاتے ہیں, اور دوسرا جو ملک ہوتا ہے لینے والا وہ بھی اس کو کچھ پیسے جو ہے وہ دیتا ہے, کچھ یعنی ڈسکاؤنٹڈ منی ہوتی ہے, اسپانسر کرتے ہیں وہ. تو ایسا نہیں ہوتا کہ جو لینے والا ملک ہے, جو بھیجنے والا ملک ہے, وہ ایسے ہی بھیج دیتے ہیں. ہمارے اینڈ پہ تھوڑی بہت کمزوریاں ظاہر سسٹم میں ہوتی ہیں, وہ ہو سکتی ہیں, لیکن ایسا نہیں ہو سکتا کہ جناب بس وہ ایسی ان کو جو ہے وہ بھیج دیا گیا. تو اس کو مد نظر رکھتے ہوئے ابھی اگین یہ فیصلہ نہیں ہوا. میری جو اطلاعات ہیں کہ اس پہ گفتگو ہو رہی ہیں اور پچھلے کچھ عرصے سے ہو رہی ہیں کہ کیسے اس معاملے کو بہتر کیا جائے اور ان کو بدنامی سے بچایا جائے. ان کو وہ ایک تو آلریڈی ایک سٹریس میں تھے, وہاں پہ ناکام ہو گئے, اب وہ ملک سے جو ہے وہ وہاں سے واپس آئے, یہاں پہ رہ رہے, اور ان کو ہم جو ہے وہ ان پیسوں میں ڈال دیں کہ جناب آپ پہ اتنا خرچہ ہوا, آپ وہاں 3 سال رہے, آپ کی ڈگری مکمل ہو گئی, آپ 2 سیمسٹرز میں فیل ہو گئے, لہذا آپ نے اتنے لاکھ روپے جو ہے وہ دینے ہیں رہائش کی مد میں اور اس کی مد میں اور کھانے پینے کی اور ٹیوشن فی کی مد میں. تو یہ وہ ساری چیزیں ہیں جو اس کے لیے جو ہے وہ ٹرامیٹک ایکسپیرینس ہو جاتے ہیں. تو یہ وہ چیزیں ہیں جس کو ظاہر ہے ایچ ای سی دیکھ رہا ہے اور فکس کرنے کی کوشش کر رہا ہے. اچھا ریاض, ساری باتیں ایک طرف, یہ جو کہا جا رہا ہے دنیا میں 50% اور پاکستان میں صرف 5% فیل ہونے کی شرائط, تو مطلب اس سچویشن کو آپ کیا کہیں گے, کس طرح سے آپ اس کو ڈیفائن کریں گے؟ کیا یہ واقعی کامیابی ہے یا پھر ڈیٹا کو مس مینجمنٹ کیا گیا ہے؟ نہیں, میرا خیال ہے اس کو ہم تھوڑا مثبت انداز میں دیکھیں. 5% چلے دیکھ لیتے ہیں مثبت انداز میں بھی, ورنہ فیل ہونے کا تو کوئی جسٹیفائی نہیں کر سکتا ہے. نہیں دیکھیں, پی ایچ ڈی کرنا جو ہے وہ پوری دنیا میں کوئی آسان کام نہیں ہے. میں ذاتی طور پہ اپنے بہت سے کولیگز کو جانتا ہوں, ہم جو ہے ماسٹرز اور ایم ایس ہم نے کیا, تو شاید ہمارے 2 سے 3 ایسے کولیگز ہیں جو پی ایچ ڈی کی طرف جو ہے وہ گئے ہیں, اور اس کے لیے جو ظاہر ہے جو پڑھائی کرنی پڑتی ہے, جو سارا تھیسز ہے, تو بہت سے لوگ شاید یہ سمجھ کے جو ہے وہ داخلہ لے لیتے ہیں کہ چلیں داخلہ پاکستان جیسے ملک میں یا تھوڑا سا اسپانسرڈ ہے تو چلے گئے, تو اس میں داخلہ تو لے لیا, لیکن اس کے لیے جو پڑھائی کرنی پڑتی ہے, جو فوکس چاہیے ہوتا ہے, پھر جو ریسرچ کرنی پڑتی ہے, پھر آپ کو لائبریریاں کنگالنی پڑتی ہیں, پھر آپ کو بہت سی جگہوں پہ جا کے انٹرویوز کرنے پڑتے ہیں, ڈیٹا کلیکٹ کرنا پڑتا ہے, کوانٹیٹیو کوالٹیٹیو انالیسس کرنے پڑتے ہیں, کچھ پانے کے لیے کچھ کھونا بھی تو پڑتا ہے, محنت بھی تو کرنی پڑتی ہے. میرے کہنے کا جو میں بلڈ کر رہا ہوں, میرا جو پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ یہ سارا کچھ آپ کو کرنا پڑتا ہے. تو یہ بظاہر آپ کو بعض اوقات لگتا ہے کہ یہ آسان کام ہے, بس آپ جو ہے وہ پی ایچ ڈی میں کر لیں گے جی, جو ہے وہ چودھری طارق کے بیٹے نے کر لیا, تو اگر وہ کر سکتے تو آپ بھی کر سکتے ہیں. تو آپ کی بعض اوقات فوکس اور وہ بہت سی چیزیں آپ کی وہ اسٹرینتھ نہیں ہوتی جو کسی کی اسٹرینتھ ہو سکتی ہیں. تو بظاہر تو یہ جسے کہتے ہیں کہ آن پیپر تو بڑا آئیڈیل اور بڑا زبردست لگتا ہے, لیکن جب آپ تیراکی کے لیے پانی میں اترتے ہیں, آپ نے ویڈیوز ڈاکومنٹریز تو تیراکی کی دیکھ لی, لیکن جب آپ تیراکی کے لیے اترتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ جناب یہاں تو معاملہ ہی کچھ اور ہے. تو اسی لیے جب آپ پی ایچ ڈی کرنے جاتے ہیں تو آپ کو پتہ لگتا ہے کہ یہ تو اچھی خاصی جو ہے وہ آپ کے لیے تو انگریزی سے کیا بہت کچھ کرنا پڑے گا, اور آپ کو بہت کچھ لکھنے پڑتے ہیں, آپ کو ریسرچ پیپر چھپوانے پڑتے ہیں, لکھنے پڑتے ہیں, اسکالر سے آپ کو بہت سے دنیا بھر میں جو آپ کے جو ٹیچرز ہیں, مینٹورز ہیں, ان سے رابطے کرنے پڑتے ہیں. تو آپ کو جو ہے وہ جتنا درد سر ہے پی ایچ ڈی, وہ اتنا آسان کام نہیں ہے. جنونلی بات کر لوں تو ہمارے بہت سے اسکالرز جو جب وہ باہر چلے جاتے ہیں تو ان کو اس طرح کے چیلنجز کا سامنا کرنا پڑتا ہے, جہاں وہ سٹریس میں جو ہے وہ چلے جاتے ہیں, پھر وہ گھر سے دوری, پھر وہ دوسری سارے معاملات, دوسرے جگہوں پہ جا کے ایڈجسٹ ہونا. یہ ہر کسی کے بس کی بات نہیں ہے کہ کسی بھی ملک میں چلے گئے. بہت سی جگہوں پہ موسم کے معاملات ہوتے ہیں, کئی جگہوں پہ تو 8-8 مہینے 6 مہینے تو برف پڑ رہی ہے اور 8 مہینے وہاں پہ سردی ہے. بوسٹن چلے جائیں اور اس طرح جو ناردرن ہیمسفیئر ہے سارا, وہاں چلے جائیں, کینیڈا وغیرہ میں چلے جاتے ہیں, یورپ کے جو ڈینمارک وغیرہ جو نارتھ کے جو ممالک ہیں وہاں پہ ہمارے جو اسکالرز ہیں وہ ہمارے ان چیزوں کے عادی نہیں ہوتے. تو بہت سی چیزیں ہوتی ہیں, تو اس لیے کہنے کا مقصد ہے کہ کسی حد تک ٹھیک ہے, کیونکہ ٹھیک ہے آپ نے کہا عادی نہیں ہوتے ہیں, لیکن ان کو ایک پیچھے خوف ہوتا ہے, ڈر ہوتا ہے کہ ہم سے سوال جواب کیا جائے گا, سختی برتی جائے گی, تو وہ اس کے لیے محنت کرتے ہیں. لیکن اگر یہاں پہ ہم نے دیکھا ہے جو رول بنانے جا رہے ہیں کہ پی ایچ ڈی اسکالرز کو ناکامی کی صورت میں کوئی سختی یا جواب دہی کا سامنا اب نہیں کرنا پڑے گا, تو مطلب آپ کو نہیں لگتا کہ اس سے ان کی پڑھائی اور تحقیق میں سنجیدگی اور کمٹمنٹ جو ہے وہ کم ہو جائے گی؟
نہیں بالکل یہ ایک انیشل تھاٹ ہے کہ اس چیز کو کیسے فریم کیا جائے کہ کیا کیا جائے. یعنی ایک جو ناکام ہو گئے ہیں تو اب یہ نہیں ہو سکتا. میں بھی یہ سمجھتا ہوں کہ شاید یہ 1% سے بھی لیس ہوں گے وہ لوگ جو یہ خبر یہ پروگرام دیکھ کے, یا اگر پالیسی فارملی آئے گی کہ جناب اب تو کم ہو گئے ہیں سال, یا اب تو جناب وہ فیل ہونے والوں کو پوچھیں گے نہیں, آؤ یار ٹرائی کر لیتے ہیں. اتنا آسان کام نہیں ہے کہ آپ اپنے بچوں کے ساتھ وہاں پہ جائیں, وہاں پہ سیٹل ہوں, وہاں پہ گھر لیں, وہاں پہ اپنی نئی زندگی کا آغاز کریں. یونیورسٹیز جو ہیں میں جا رہے ہیں, آپ ریسرچ کر رہے ہیں, کام کر رہے ہیں, پڑھ رہے ہیں, اور آپ سمجھیں کہ بس ٹھیک ہے ہم سے تو کوئی آخر میں پوچھے گا نہیں, ایسا کچھ نہیں ہے.